درخواست میں کیا لکھا تھا؟ میں اس کی بات بتاتے ہوئے شرمندہ ہوں۔ کیوں؟ جہاں پناہ ایک پاگل آدمی نے کہا ہے کہ آپ اس کے مقروض ہیں، ہم نے اسے محل میں بلایا اور اس کو رقم دی مگر وہ راضی نہیں ہوا۔ وہ کہاں ہے؟ وہ ادھر ہی ہے۔ اسے اندر آنے دو۔ جیسے آپ کا حکم۔ فیصل کو اندر لاؤ۔ نوجوان، ہمیں اپنا مسئلہ بتاؤ۔ جہاں پناہ، آپ پر میرا کچھ ادھار ہے۔ اچھا، میں تمہارا مقروض کیسے ہو گیا؟ جہاں پناہ، میں ایک تاجر تھا، میرا دیوالیہ ہو گیا، میں بری طرح قرضے میں پھنس گیا۔ میں روزانہ سونے سے پہلے اللہ سے دعا کرتا ہوں۔ بیٹے، جہاں پناہ نے تم سے پوچھا ہے کہ ان پر تمہارا قرضہ کیسے آیا؟ جیسے میں نے ذکر کیا کہ میں روزانہ رات سونے سے پہلے اللہ سے دعا کرتا ہوں۔ میں نے کل رات کو خواب میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ میرے حمید سے کہو کہ وہ روزانہ رات کو ہمیں درود و سلام بھیج کر یاد کرتا ہے، اور وہ کل رات درود پڑھنا بھول گیا۔ اس کے پاس جاؤ اور اسے اپنا مسئلہ بتاؤ۔ کیا کیا فرمایا میرے آقا نے؟ کیا فرمایا؟ میرے حمید، یہ قبول کرو۔ لیکن ایک بار پھر سے بتاؤ، کیا فرمایا تھا میرے آقا نے؟ میرے حمید، یہ بھی رکھو۔ ایک بار پھر سے بتاؤ، مجھے کیسے مخاطب کیا؟ جب میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے خواب میں دیکھا تو انہوں نے فرمایا، میرے حمید۔ یہ لو، خدا کے لیے پھر سے بتاؤ، میرے حمید۔ اور لو۔ میرے بیٹے، کیا اب یہ رقم تمہارے لیے کافی نہیں؟ یہ کافی ہے پاشا، اس سے میں اپنا قرضہ آسانی سے اتار سکتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ جہاں پناہ، مجھے ڈر تھا کہ آپ سب کچھ اس پر لٹا دیتے۔ پاشا، تم نے کیا کہا؟ اللہ رب العزت کی قسم، اگر وہ کوشش کرتا کہ میری ساری جائیداد اور بادشاہت لے لے تو میں اسے دے دیتا۔ پاشا، میں کل رات کو کام کر رہا تھا اور میں تھک کر میز پر ہی سو گیا تھا، اور درود شریف پڑھنا بھول گیا۔ اللہ میری اس کوتاہی کو معاف کرے۔